یہ اپنے بیٹے سے پوچھ لوں، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. کھڑے ہو جاؤ رہا. اچھا چل لیٹ رہے ہیں، ابھی ہے چھوٹا ہے زیادہ. کیا نام ہے اپنے بیٹے کا؟ اب اپنے بیٹے محبت سے بتلاؤ گھر کہاں پر ہے، اپنے بیٹے کا گھر کہاں پر ہے؟ ہاں جی مسجد کے سامنے گلی میں، یہ پاس گلی میں. نہیں نہیں گلی میں گھر نہیں اپنے بیٹے کا، یہ تو بڑا نزدیک گھر بتلایا اپنے بیٹے نے. اور سوچو کہاں پر ہم لگا ہے. جزاک اب دیکھو یہ سوچنے کا انداز دیکھیں، اب آنکھوں سے پڑے چل رہا ہے کہ سوچ رہے ہیں ہم. بولے ہاں زور لگاؤ ذرا، کہاں پر گھر ہے؟ گاؤں میں، لاہور سے باہر نکل گئے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، گھر نہیں بتلاؤ گے تو بیٹھ نہیں دوں گا. اللہ لگاؤ دوڑ ذرا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، اب بتلاؤ بیٹھے، اب ابو بکر بتلاؤ گھر کہاں پہ، کھڑے ہو کے بتلاؤ جلدی، بتلاؤ کھڑے ہو گھر کا. جنت میں ماشاء اللہ، چل الحمد للہ. اب بتلاؤ بھائی گھر کہاں پر ہے؟ ہاں تو پہلے کہاں تھے؟ پہلے گلی میں تھے اور اب جنت میں پہنچ گئے اپنے بیٹے. یہ جلسے میں نہ آتے تو گلی میں رہتے آپ. لا لا ہاں جزاک، اب بیٹھ اپنے بیٹے. جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ خوش رکھے. یہ چلو بھائی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے الحمد للہ. یہ بیٹے ہیں میرے چھوٹے بیٹے ابو بکر، ان سے پوچھتا رہتا ہوں گھر کہاں پر ہے، ان کو بتلاتا ہوں کہ جنت میں الحمد للہ. اب نہیں ہوں گھر کہاں پر ہے، پھر کہو کھڑے ہو کر کہو زور سے کہو گھر کہاں پر ہے. ماشاء اللہ الحمد للہ. اچھا مجھے اگلی بات ہی بتلاؤ، گھر تو جنت میں تھا پھر یہ لاہور میں کیوں آئے؟ اللہ تعالیٰ خوش کرنے. چلو ماشاء اللہ، چلو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کرم فرمائے. بس اب ماشاء اللہ پورا ہو گیا الحمد للہ، گھر ہی بتلا دیا اور یہاں آنے کا مقصد ہی بتلا دیا الحمد للہ. اللہ اپنی پھر کہو اپنے بیٹے ابو بکر گھر کہاں پر. الحمد للہ ہاں اب نہیں بھولیں گے انشاء اللہ الحمد للہ. یہ ادھر سے ہی بچے کہیں گھر کہاں پر. اللہ ہاں حاضری ہوتی رہتی ہے، کچھ نہ کچھ اپنے گھر کی یاد دہانی ہوتی رہتی ہے الحمد للہ. جلسوں میں جاتا ہوں تو ایک بچے کو کھڑے کر ضرور پوچھتا ہوں، کوئی کبھی موقع نہ ملے الگ بات ہے، مگر کوشش کرتا ہوں. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ مجھ سے کہنے لگے سعودی عرب میرے آشرم آپ بچوں کو کھڑا کرتے ہیں؟ بچوں کو بھائی بچوں کو کھڑا کرنا ہوتا ہے، حضرت بزرگ حضرات ہیں وہ تو بھائی ان کا تو خیر ادب کا خیال رکھنا ہوتا ہے، ان کو تھوڑا کھڑا کر دیتا ہے، وہ تو پہلے پہنچے ہوتے جنت میں انشاءاللہ. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ خوش رکھے. بھائی حفظ صاحب اللہ تعالیٰ اپنی حافظ محمدی صاحب، یہ لاہور کہاں گھر ہے آپ کا؟ یہ پی این ٹی کالونی کہاں گھر ہے؟ جہاں سے جنازہ نکلے وہ کیا گھر ہے آپ کا؟ گھر ہمارا اوپر ساتویں آسمان سے اوپر عرش مولا کے نیچے جنت گھر وہاں پر ہے، جہاں امریکہ کے ہوائی جہاز نہیں پہنچ سکتے، حضور کے مبارک قدم وہاں پر پہنچتے ہیں. ایک ذرے کا شک نہیں یہ گھر الحمدللہ. اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے مبارک قدموں کے تلووں کے ساتھ جنت کی ٹھنڈی ہوائیں چمٹی ہوئی، صحابہ کرام چمڑ گئے، سب کے سب چمک گئے اور جنت کی ٹھنڈی ہوا میں پہنچ گئے الحمدللہ. اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے. یہ کوئی بول نہیں حقیقت ہے یاد رکھنا.